अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। जी जनाब, नाश्ते का टाइम है और नाश्ते में ये देखें जी, लंदन का आम, ये जनाब आपके लिए अंगूर, ये जनाब आपके लिए सेब, और ये है जनाब किन्नू, और केले तो दो ही दिखाता हूँ। अच्छा, आज मैं क्यों खुश हूँ? ये सारी चीज़ें खुशी की दिखा रहा हूँ ना, तो खुश इसनू कि आज इंशाल्लाह खुशखबरी मिलेगी आपको। और खुशखबरी ये मिलेगी कि आज 31 अगस्त है, आखिरी महीने का आखिरी दिन। ठीक है सर। और सैटरडे है, और आपको पता है सैटरडे इज़ फ्रेंड्स डे, तो फ्रेंड्स डे वाले दिन खुश होता हूँ ना। कल मैंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की सैर की है, बहुत मज़ा आया है। किंग्स कॉलेज, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, इल्म तालीम, और मुझे बहुत खुशी हुई है, बहुत वो इदारे देख के, बड़े बड़े तारीख़ी, 300-400 साल पुराने। और इसलिए पहले मैंने इस दफ़ा जब मैं लंदन आया तो सबसे पहले मैं ऑक्सफोर्ड जो है वो यूनिवर्सिटी गया। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, ऑक्सफोर्ड कॉलेज, वहाँ भी किंग्स कॉलेज, कबीर कॉलेज, फलाना ये वो भी मैंने 15 दिन जो है वो उधर गुजारे अकरम गुज्जर साहब के साथ। तो मुझे बहुत मज़ा आया ऑक्सफोर्ड का भी, और आज मुझे कल जो मैंने आपको दिखाया है वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का, वो भी। तो तालीमी इदारों के में बड़ी खुशी होती है ना कि हमारे मुल्क में अक्सर लोग कैम्ब्रिज के पढ़े हुए हैं या ऑक्सफोर्ड के पढ़े हुए हैं, तो उनको याद आती है। तो ये खुशी की बात है। तो इस खुशी में आपको मैं ये बता दूं कि आज पेट्रोल का, वैसे तो वो कह रहे हैं जनाब अली के आलमी मंडी में महंगा हुआ है, लेकिन मेरा ख्याल है, अभी मैं सच नहीं बताता, कि 10 रुपए के करीब पेट्रोल सस्ता होने जा रहा है। ठीक है, ये अंदाज़ा है तो दुआ भी है, वैसे अंदाज़ा भी है तो दुआ भी है। ठीक है। तो बाकी जनाब अली मौलाना फजल रहमान साहब मान गए, मैंने आपको बता दिया। अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना साहब को मनाया जा रहा है। और यही मैं पहले दिन ही कह रहा था नवाज शरीफ साहब को कि मौलाना साहब को अपने पास खाने पे बुलाओ। वो बेहतरीन आदमी है, उसको आपने बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया। कहाँ वो 16 महीने सरबराह रहे हैं, और वज़ीर आज़म बेशक शहबाज शरीफ साहब है, लेकिन आला सारे इख्तियारात तो मौलाना फजल रहमान के पास थे ना। पीडीएम के वो सदर थे। आपने यकदम उसको ऐसे मक्खन में जैसे बाल को निकालते हैं, निकाल के वो थे सुट देता है। वो क्या करता, मरता क्या ना करता। ठीक है। तो मौलाना साहब को आप मनाने घर गए हैं, नवाज शरीफ साहब भी मौलाना साहब को खाने पे दावत दें, बिल्कुल दें। मैं ये जो बातें करता हूँ ना, बड़े सोच समझ के, और जो नून लीग की हिमायत वाली बातें होती हैं वो मैं कर रहा होता हूँ। और हमने पॉलिटिक्स सीखी है स्टूडेंट पॉलिटिक्स से। स्टूडेंट के दौर में मैं सारे ओहदों पे रहा हूँ। मैं अपने कॉलेज का पहले नैब सदर रहा हूँ, फिर अपने कॉलेज का मैं सदर बन गया हूँ, फिर पूरे लाहौर का स्टूडेंट यूनियन काउंसिल का चेयरमैन बन गया हूँ, फिर मैं पंजाब यूनिवर्सिटी का सेनेटर बन गया हूँ। तो मैंने सारे ये ओहदे देखे हैं, और यही ओहदे हैं जो साद रफ़ीक के पास भी रहे हैं, और यही ओहदे हैं जो आसन इकबाल के पास भी रहे हैं, और यही ओहदे मेरे पास भी रहे हैं। ठीक है। सेनेटर में रहा हूँ, यानी 4 साल में सेनेटर रहा हूँ पंजाब यूनिवर्सिटी का। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम सियासत हमने शुरू दिन से सीखी है। मैट्रिक से हम सीख रहे हैं। हम मानी मेंटल की तरह 50 साल में सियासी दौरा नहीं हमें पड़ा। पहले ये कहता रहा मैं सियासत नहीं करूँगा, नहीं करूँगा, अब वो सारी सियासत कर रहे हैं। 50 साल की उम्र के बाद क्या सियासत आती है, क्या सियासत आती है। तो मैंने पहले दिन से कहा था कि मौलाना फजल रहमान को नवाज शरीफ साहब मनाएं, उनको अपने घर खाने पे बुलाएं। अब फिर कह रहा हूँ कि मौलाना साहब को नवाज शरीफ साहब अपने घर रेवेंड में खाने पे बुलाएं। ठीक है, ये बात। तो इंशाल्लाह मौलाना साहब
90% ٹھیک ہو گئے نا، جو 10% رہ گئے ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور مولانا صاحب کو گورنر ایک دیں، مولانا صاحب کو بلوچستان میں حکومت میں حصہ دیں۔ میں بلکہ یہ کہوں گا کہ بلوچستان میں اول تو حکومت مولانا فضل الرحمان کو دے دیں، اگر یہ نہیں نہ مانتے تو نون لیگ وہاں سے اپنے وزیر نکال کے مولانا صاحب کے ڈال دے۔ بالکل، اگر زرداری صاحب نہیں نہ مانتے تو مولانا صاحب مان جائے، ٹھیک ہے۔ بہرحال یہ صورتحال ہے۔ اس کے علاوہ جناب علی عمران کی کوئی خواہش پوری نہیں ہو رہی۔ اب عمران 8 ستمبر کو جو جلسہ کرنے جا رہا ہے نا، 22 اگست کے جلسے میں جو وہ کہہ رہا ہے جی مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے، اسٹیبلشمنٹ خوش ہوئی ہے، حکومت خوش ہوئی ہے، اور حکومت کس چکر میں اس کو شکریہ ادا کر رہی ہے جی کہ آپ نے وہ جلسہ ملتوی کیا اور آپ کا بڑا شکریہ، ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، یہ حکومت کہہ رہی ہے۔ کیوں بھئی؟ جلسوں کا ماحول ہے، کوئی الیکشن ہو رہے ہیں، کیوں یہ جلسے کر رہے ہیں؟ جلسوں کی تو اجازت ہونی نہیں چاہیے، الیکشن کے سوا جلسوں کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ کوئی بنائے ایسے رول، اور ایک سڑک بلاک نہیں ہونی چاہیے، بالکل نہیں ہونی چاہیے، چاہے جو مرضی ہو جائے، سڑک بلاک نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ عوام کے حقوق بہت متاثر ہوتے ہیں۔ لوگ جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ یونیورسٹی نہیں جا سکتے، اور جو مریض ہیں وہ ہسپتال نہیں جا سکتے، اور ان کے دھرنے مرنے سڑکیں بند کرنے والے چل رہے ہوتے ہیں۔ یہ بدعت اور گندی بات بھی عمران مانی نے شروع کی ہے۔ اور اب میں آپ کو ایک بالکل کلیئر کٹ کہہ رہا ہوں، عمران خان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہ کریں۔ جو یہ شکریہ ادا کر رہے ہیں نا کہ 22 اگست کا شکریہ جی شکریہ، نہ کہیں، بلکہ 8 اگست کی بھی، 8 ستمبر کی بھی ان کو اجازت نہ دیں۔ یہ یقین کریں، میں آپ کو کہہ رہا ہوں، یہ وہ آپ ان کو دودھ بھی پلائیں گے، اور یہ وہ سپولے کی طرح آپ کو یہ کاٹے گا بھی صحیح۔ اس کے پورے جرائم اس کے مکمل ہو چکے ہیں، مکمل۔ اس کو اب کی کوئی اس کی خلاصی نہیں ہونی چاہیے۔ اس کو اڈیالہ جیل سے منتقل کریں، میں یہ کتنے عرصے سے کہہ رہا ہوں آپ کو۔ یہ بھی کسی دن دیکھ لیں گے کہ یہ 8 تاریخ کو ہی ہو سکتا ہے، جلسے کرو خدر منہ پھیڑ لیں۔ آپ کیا کریں گے اگر 20-25 ہزار آ گئے جلسے میں، اور آپ کھلی اجازت دے رہے ہیں؟ اس دن آپ وہ بھی نہیں لگائیں گے، اسے کنٹینر بھی نہیں لگائیں گے، اجازت دے رہے ہیں نا آپ خود ہی۔ تو اگر وہ اڈیالہ جیل کی طرف چلے گئے اور عمران کو 20-25 ہزار بندہ اندر گھس کے، وہاں 4 سپاہی تو کھڑے ہوتے ہیں، 4 سپاہی کھڑے ہوتے ہیں نا، آپ نے کون سا انتظام وہاں کیا ہوتا ہے؟ تو موب جب آتا ہے تو وہ رکتا نہیں ہے۔ عمران کو لاڑکانہ جیل میں پہنچاؤ یا مچھ جیل میں پہنچاؤ، لیکن آپ بات ہی نہیں مانتے، بات ہی نہیں مانتے۔ اور دوسرا جناب، یہ ستمبر شروع ہو رہا ہے کل سے، ستمبر میں نواز شریف صاحب نے جانا ہے، جائیں، علاج کے لیے ضرور جائیں، لیکن پریس کانفرنس کر کے جائیں، دھڑلے سے بولیں، خاموشی سے نہ جائیں، نہیں تو ہمیں بڑا دکھ لگے گا۔ خاموشی سے نہ جائیں، بس یہ میری ریکویسٹ ہے۔ پریس کانفرنس کر کے جائیں اور بتا کے جائیں کہ میں 15 دن کے جا رہی ہوں، مہینے کے لیے جا رہا ہوں، علاج کروائیں، جائیں۔ یوتھیوں کے چکر میں نہ پڑیں کہ جناب یوتھی کہتے ہیں جی اپنے ملک میں علاج نہیں ہے اور یہ ہے وہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ عمران بھی بھاگنے کے لیے تیار بیٹھا ہے، ناک سے لکیریں لگوا رہا ہے، اس کو تو کوئی گھاس نہیں ڈالتا، ٹھیک ہے۔ تے اندازہ مینوں دسو کہ جناب پیٹرول کتنا سستا ہوئے گا؟ تے تسی میں بہت سارے بھیجے نے موبائل اپنا بل بجلی کے، اور جس میں آپ کو رعایت ملی ہے، مجھے بہت سارے آپ نے بھیجے ہیں، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، تھینک یو۔ اور ہمارے یوتھیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے لازمی چینل کو سبسکرائب کریں، اور دوستوں سے بھی کروائیں۔ ہم نے ان کا مقابلہ کرنا ہے۔ ابھی ہمارا مقابلہ ایسے ہے، یہ یوتھی بیٹھے ہیں اور ہم ایسے نیچے بیٹھے ہیں، کیونکہ سوشل میڈیا پر اس نے قبضہ کیے ہوئے ہیں۔ ہم ایسے برابر ہو کے ایسے آنا چاہتے ہیں۔ تو اس کے لیے یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل کو دوستوں سے بھی سبسکرائب کروائیں جو نون لیگ کے ہیں، اور خود بھی کریں، ٹھیک ہے۔ اور سوشل میڈیا پہ بھی ڈالیں، ویڈیو بنائیں اس کی۔ جو میرے دوست ہیں نا، جیسے نعیم ہے، غزنوی ہے، وہ ہمارے اس کی ٹک ٹاک بنا لیا کریں ہماری ویڈیو میں سے نکال کے، وہ سارے یہ کام کریں۔ ولید صاحب سن رہے ہیں نا، اور غزنوی صاحب آپ بھی سن رہے ہیں نا،
آپ اس کی ٹک ٹاک بنایا کر کے ٹک ٹاک پہ چلائیں، ہر سوشل، فیس بک پہ چلائیں، واٹس ایپ پہ چلائیں، انسٹاگرام پہ چلائیں، اور جہاں جہاں لنک بھیج سکتے ہیں بنائیں۔ تو رابطے کے لیے 03 قانونی مشوروں کے لیے 0300472575 آج دیکھتے ہیں کہ پٹرول کتنا سستا ہوتا ہے، تمہارا گیس کتنا ہے، بتائیں، گیس کریں جی۔